बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़र जावेद और आज के इस व्लॉग में कुछ डिस्कस करने चाह रहे हैं एक ऐसी शख्सियत के बारे में जिसने अपने ज़ाती मुफाद के लिए पाकिस्तान के कौमी मुफाद को दांव पर लगाया है। और इस शख्सियत का जो माजी है वो भी इस तरह के तजादात से भरा हुआ है जिसमें उसने अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए अपने करीबी दोस्तों को, उन बही ख्वाहों को और उन हाथों को भी तोड़ दिया या उनसे हाथ छुड़वा लिया जिन्होंने उसको इस मुकाम तक लाने में मदद की थी। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ तहरीक इंसाफ के चेयरपर्सन जो, या आप कह सकते हैं पैटर्न इन चीफ इमरान खान की। इमरान खान की ज़िंदगी तज़ादात से भरी हुई है और ये तज़ाद अगर आप वन बाय वन उनका जायज़ा लें तो उनकी अर्ली ज़िंदगी से ही स्टार्ट हो जाता है। इमरान खान साहब वो शख्सियत है, क्रिकेट में आगे बढ़ने के लिए उन्होंने माजिद खान साहब के साथ क्या किया, वही माजिद खान जो उन्हें क्रिकेट में लेके आए थे वो उनके साथ उन्होंने उनका कैरियर ख़त्म करवा दिया। फिर उसके बाद मिसालें भरी हुई हैं, कई क्रिकेटर उनकी अना की भेंट चढ़े और उनको उनके जो कैरियर्स हैं वो ख़त्म कर दिए गए। अच्छा ये चलें, ये एक क्रिकेट तक बात रहती तो ठीक था, लेकिन हुआ क्या, उन्होंने अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए चंद लोगों से मिलकर एक ऐसा जाल बुना सियासी हवाले से कि कई सालों तक तो उनको कोई पज़ीराई नहीं मिलती रही, लेकिन फिर बाद में वो एस्टेब्लिशमेंट के चंद मोहरों के ज़रिए इक़्तिदार में क्या सियासत में आने में कामयाब हुए तो फिर उन्होंने उन्हीं को ढसा। और अब एक जो सूरत हाल है इस वक्त, उनकी ये खुद गर्जी और उनकी अपनी ज़ात से बढ़कर जो हर चीज़ को पीछे कर देना और अपने आप को सबसे आगे रखने की इस ख्वाहिश ने, इस रविश ने पाकिस्तान को भी नुकसान पहुंचाना शुरू किया हुआ। आप ये देखें कि उनके जो बयानात हैं जो जेल में है, और जेल में वो करप्शन की वजह से हैं, उनके जो केसेस हैं उनके ख़िलाफ़ तोशाखाना का हो या वो 190 मिलियन पाउंड का जो केस है उसमें, तो उनके जुर्म साबित होने पर जेल में रखा गया है। और अब अगर देखें तो वो सज़ा के ख़िलाफ़ अपीलें उनकी पेंडिंग है, लेकिन वो मुसलसल पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ ज़हर उगल रहे हैं। और इसी सूरत हाल में उनकी शख्सियत का जो तज़ादात है अगर आप देखें तो उन्होंने अपने साथ चलने वाले सियासी जो लोग थे जिन्होंने उनको यहाँ तक पहुँचाया, उनको भी उन्होंने क्या कहते हैं उसको इस्तेमाल करके फेंक दिया। अब पार्टी का शायद ही कोई शख्स हो जिसको उन पर एतमाद हो और उनको उन पर एतमाद हो, तो ये एक सियासी मफादात का खेल है। और ये उनकी जो शख्सियत है, हिटलर को अगर देखें तो हिटलर भी ये कहता था कि सिर्फ मैं हूँ, बाकी सबको मार दो, बाकी सब फारग है, जो उनसे इख्तलाफ राय करेगा वो उसकी कोई जगह नहीं। तो ये अब सारी सूरत हाल हमें नज़र आ रहा है। पार्टी में जो भी इनके इख्तलाफ करता है, थोड़ी सी कोई समझ की बात करता है, वो उसे फारिग कर देते हैं। अब तहरीक इंसाफ कई टुकड़ों में बटी हुई है। एक तरफ वो कहते हैं मैं मरूसियत की सियासत नहीं करता, तो दूसरी तरफ इल्ज़ाम यही है कि उनकी पार्टी के अक्सर फ़ैसलों में उनकी जो ज़ौजा मोहतरमा है उनके हाथ हैं। और उन पर जो इल्ज़ामात दौराने इक़्तिदार भी थे, जब वो वज़ीर आज़म थे, तो उन पर जो लगे हुए इल्ज़ामात हैं वो सबके सामने हैं। बल्कि इल्ज़ामात क्या, उसमें कई इल्ज़ामात साबित होके वो जेल के पीछे भी हैं। और जो इल्ज़ामात लगते रहे, जिस तरह उनके ज़ौजा मोहतरमा बुशरा बेगम के ऊपर कि जी वो पूरा पंजाब भी चलाती थीं, तबादलों के पैसे भी लेती थी, और ये सारी चीज़ें, ये कोई एक ढकी छुपी बात नहीं है। तो ये पूरी ये वो कहानी है जो सबके सामने आती रही है। इस सारी सूरत हाल में अब वो ये कहते हैं कि मारो, या वो क्या कहते हैं, मारो या मर जाओ। यही इन्होंने 9 मई को करने की कोशिश की थी,
اور جس کی وجہ سے ان کے سینکڑوں کارکن جو ہیں اس وقت اس کی سزا بھگت رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے اداروں پہ حملے کیے، مختلف سرکاری املاک پہ حملے کیے، تو آج وہ بیچارے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ عمران خان کی اپنی جو اگر آپ بیانات دیکھیں تو وہ تضادات کا مجموعہ ہے۔ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ حقیقی آزادی یا غلامی کو وہ قبول نہیں کریں گے، دوسری طرف وہ کہتے ہیں جی کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے، پھر اسی میں وہ کہتے ہیں کہ جی بالکل میں نے مذاکرات کا جو اختیار ہے وہ اپنے اتحادیوں کو دے دیا ہے۔ ان کو اپنی پارٹی میں کوئی بندہ نظر نہیں آتا، وہ محمود اچکزئی صاحب کو اپوزیشن لیڈر بنانے کا اعلان کر دیتے ہیں، وہ سینٹ میں راجہ ناصر عباس کو قائد ایوان جو پارٹی کا لیڈر بنانے کا اعلان کرتے ہیں۔ تو اس وقت جو مایوسی تحریک انصاف کے اندر ہے وہ بھی بے انتہا ہے۔ اب زیادہ تر لوگ عمران خان کے اس انا پرستی سے خائف ہیں۔ اگر آپ ان سے بات کریں تو زیادہ تر لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ کرنا کیا چاہتے ہیں۔ جو 9 مئی کے واقعات ہوں یا 26 نومبر کے واقعات ہوں، اس وقت بھی یہی کیا گیا، تشدد کی سیاست کا عنصر جو ہے وہ غالب لانے کی کوشش کی گئی۔ اب اپنی مرضی سے جو ہے وہ ایک بار پھر اپنے ہی وزیر اعلیٰ کو ہٹایا اور ایک نئے بندے کو لگایا اور پھر اس پہ تالیاں بجائیں کہ واہ جی واہ کیا کام کر دیا ہے۔ پہلے بھی آپ کا بندہ نالائق نکلا، اور اب جو شخص سہیل افریدی صاحب ہے وہ ان کا کام صرف اور صرف وہی ایک ہے کہ عمران بچاؤ تحریک کی قیادت کرو۔ وہ صوبے میں جانے کی بجائے وہ اسلام آباد یا اڈیالہ جیل میں ہمیں زیادہ نظر آتے۔ تو عمران خان صاحب صرف اور صرف اپنی ذات کے لیے ان کو استعمال کر رہے ہیں، صوبے کے وسائل استعمال کر رہے ہیں، اور جس طرح انہوں نے پہلے علی امین گنڈا پور صاحب کے ذریعے اسلام آباد پر چڑھائی کرنے کی کوشش کی، تو وہ اس طرح پھر کرنا چاہ رہے ہیں۔ لیکن اب وقت بدل چکا ہے، لوگ سمجھدار ہو چکے ہیں، وہ اب اس طرح کے جو کالز ہیں اس پر دھیان نہیں دیں گے، اور اب یہ جو پہلے چند لوگ نکلتے بھی تھے وہ بھی اب کئی بار سوچیں گے۔ تو عمران خان صاحب اپنی ذات کے لیے، ان کا جو ذات کے جو انا پرستی ہے یا خود پرستی ہے، اس کے لیے قوم کو، ملک کو وہ داؤ پہ لگانا چاہ رہے ہیں، اور یہ ایک انتہائی غلط رویہ ہے سیاست میں۔ اگر آپ کہیں تو میرا خیال ہے کہ کئی ہمارے ایسے لیڈر گزرے ہیں جن پر سختیاں آئی ہیں۔ آپ آصف علی زرداری صاحب کو دیکھ لیں، 13-14 سال ان کو جیل میں رہنا پڑا۔ آپ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کو دیکھ لیں، ان کو ایگزائل میں رہنا پڑا۔ پھر آپ ذوالفقار علی بھٹو شہید کو دیکھ لیں، ان کو شہید کر دیا گیا، ان کو عدالت کے ذریعے ان کا عدالتی قتل ہوا، لیکن اس کے بعد ان کی پارٹی نے پاکستان کے خلاف سازش نہیں کی، اور آصف علی زرداری صاحب نے بھی پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا، بے نظیر بھٹو بھی پاکستان کی فیڈریشن کے حق میں تھی۔ پھر اس کے بعد دیکھیں میاں محمد نواز شریف کے خلاف کیا کچھ نہیں کیا گیا۔ میاں نواز شریف کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنا، یہی عمران خان صاحب تھے جنہوں نے بنایا، اور ان کو جا کے وہ امریکہ میں کہتے تھے کہ جی میں اس کی جیل سے جا کے اے سی اتروا دوں گا، میں یہ ٹی وی اتروا دوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ تو نواز شریف صاحب کی تو اہلیہ کو بھی ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، جب وہ بیمار تھیں ان کو زبردستی پاکستان بلایا گیا۔ پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جیل میں تھے وہ، ان کو بات نہیں کرنے دی جاتی تھی، اور پھر ان کی اہلیہ لندن میں انتقال کر گئی ان کی غیر موجودگی میں۔ تو اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کے بہت سارے کارکن، ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو دیکھ لیں، ان کو جیل میں رکھا گیا، انتقام کا نشانہ بنایا گیا۔ ان کے بیٹے حمزہ شہباز شریف کو جیل میں رکھا گیا۔ مریم نواز شریف صاحبہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، ان کے اوپر کیا سختیاں نہیں کی گئیں، ان کو بھی گرفتار کر کے جیل میں ڈالا گیا ناحق، کہ صرف کیونکہ وہ نواز شریف کی صاحبزادی تھی اس وجہ سے ان کو بھی انتقام کا نشانہ بنایا گیا۔ تو اس ساری صورتحال میں عمران خان صاحب جو وہ تو ایک ایسا کیس بھگت رہے ہیں جس کا ثبوت ملے، اور جس کے شواہد ملنے کے بعد عدالت نے ان کو سزا دی، وہ بھگتے ہیں وہ کیس، آگے وہ اپیل میں جائیں، اپیل کے ذریعے عدالت میں اپنی بے گناہی ثابت کریں، باقی چیزیں
تو چلتی رہتی ہیں، لیکن پاکستان سب سے پہلے ہونا چاہیے، پاکستان کے خلاف کسی کو بولنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔